ایک سوال یہ ہے کہ پراپرٹی پر جو زکوٰۃ آتی ہے لازم ہوتی ہے، اس کو نکالنا ہو یا پھر دکان وغیرہ کے اندر موجود سامان ہو اس پر زکوٰۃ نکالنا ہو، تو قیمت کون سی لگائی جائے گی اور کس قیمت سے اس کا حساب ہوگا؟ جواب یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ پراپرٹی جس وقت لی تھی اسی قیمت کا اعتبار ہے، وہ لوگ غلطی پر ہیں، یا سامان جب لیا تھا اسی قیمت کا اعتبار ہے، لوگوں کا یہ سمجھنا بھی غلط ہے۔ حق یہ ہے کہ پراپرٹی ہو یا سامان، جس دن زکوٰۃ نکال رہا ہو اس دن اس کی موجودہ قیمت جو بنتی ہو اتنی رقم جوڑ کر اس پر زکوٰۃ نکالیں گے، اور پہلے کی رقم جوڑ کر یہ سمجھنا کہ اسی رقم پر زکوٰۃ ہے اور ہم نے اتنے میں لی تھی، اور جب لی تھی بہت کم دام میں تھی، اب اس کا دام بہت زیادہ آ رہا ہے، یہ تمام سوچ کر پہلے کی قیمت جوڑ کر نکالنا غلطی ہے، موجودہ رقم کا خیال کرنا ضروری ہے۔